हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत के साथ होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बहुत सारा प्यार दीजिएगा। मेरे चैनल का नाम है दानी बादशाह और मैं हूँ दानी बादशाह की मामा। और मैं अब यहाँ बना रही हूँ सफ़ेद चनों वाला पुलाव। यकीन जाने बहुत मज़े का बनता है, मुझे तो बहुत मज़े का लगता है। शादी से पहले ना मेरी मम्मा बनाया करती थी सफ़ेद चनों का पुलाव, चने की दाल का पुलाव। चिकन का तो खैर बनता ही था, मटन का ही बनता था, बीफ का ही बनता था। लेकिन से ये वाले पुलाव होते थे ना, यकीन जाने इतने वो यम्मी और टेस्टी लगते थे ना कि मतलब कभी कभार आपको वो बड़े मज़े का वो टेस्ट करते थे। मैंने लिया यहाँ पे लिया ऑयल में डाला मैंने प्याज डाल के मैंने इसकी भुनाई करके जब ये गोल्डन ब्राउन से हो जाएंगे, मैं फिर इसमें पानी ऐड करके इसका थोड़ा सा कलर निकालूंगी। ठीक है, तो जी यहाँ पे प्याज अच्छे से मैं ब्राउन कर रही थी और मैं अपने किचन पे मैंने एक थर्मामीटर लगाया हुआ था चेक करने के लिए कि आज किचन का जो दर्जा हरारत है ना वो कितना है। ओके, यकीन जाने 48 टू 50 के राउंड पर बता रहा था। इतनी कोई गर्मी थी, तो मैं कोशिश करती हूँ गर्मी में खाना दोपहर को नहीं रात को बनाऊँ। और ये पुलाव मैं दोपहर को बना रही थी क्योंकि रात को मैंने कुछ बनाया था। वो एक दिन मतलब मेरी रूटीन ही थी मैं दोपहर में खाना बनाया करती थी, लेकिन जब मुझे देखा ना कि इतनी कोई गर्मी हो गई कि जाने, मैंने कहा नहीं यार अब खाना रात को बनाया करूँगी। और उसका ये वजह थी कि चलो यार थोड़ी गर्मी कम लगेगी। तो यहाँ पे मैंने डाल दी साबुत गरम मसाला, जिसमें लौंग है, काली मिर्चें हैं, मोटी इलायची है और दालचीनी का पीस था, वो डाल दिया मैंने। और यकीन जाने इतनी कोई गर्मी लग रही थी चाहे आप नहा के कब खाना बना लें या खाना बनाने के बाद नहा लें, यकीन जाने बहुत गर्मी थी। तो मुझे लगता है कब ये गर्मियों के सीज़न ख़त्म होगा। अब तो 3 महीने पड़े, 4 महीने, बल्कि जून जुलाई अगस्त सितंबर तक और अक्टूबर में भी आपके फ़ैन चल रहे होते हैं, लेकिन ये होता है पसीना नहीं आता। ये सितंबर तक तो ना आपको इतनी को स्वेटिंग होती है ना, इसका कोई हिसाब नहीं है। यहाँ मैं प्याज ब्राउन कर रही थी और मैं कह रही थी कि अब मैं खाना रात को बनाया करूँगी। तो तब से ना मैं अभी रूटीन बना स्टार्ट कर दिया। तो मैंने इसके बाद मैंने एक और खाना बनाया था, वो मैंने रात को बनाया था क्योंकि चावल जो आइटम होते हैं ना वो दोपहर में हमारे घर चलती है, तो रात को फिर रोटियाँ बनती हैं। तो मेरे फादर इन लॉ कहते हैं कि रात को हमेशा रोटी खानी चाहिए, रोटी खाओगे तो रात अच्छे से निकलती है, वरना फिर रात को आपको दोबारा भूख लग जाती है। तो इसीलिए मैंने फिर दोपहर में चावल वगैरह कर लिया और रात को मैंने फिर सालन बनाया। फिर मैं आपको बाद में बताऊंगी मैंने सालन क्या बनाया था। तो मैंने यहाँ पे लिया लहसुन, लहसुन नहीं लिया, अदरक लिया और टमाटर लिया। उसको मैंने बारीक बारीक अदरक को चॉप किया और टमाटर मैंने बारीक बारीक काट के तो वो मैंने इसमें ऐड किया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्पाइसेस वगैरह, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, और साथ में मैंने डाल दिया इसमें सूखा धनिया पाउडर। और गरम मसाला मेरे पास था नहीं, मैंने कहा चलो यार साबुत डाल दिया सो के, वो अपना टेस्ट बड़ा अच्छा निकालेगा। तो खैर यहाँ पर मैं भुनाई से करके और साथ में मैंने थोड़ा सा मैंने वो ऐड कर दिया था बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला आप डाल लेना चावलों वाले किसी भी आइटम में, पुलाव में, तो यकीन करें बहुत मज़े की लगती हैं, बहुत मज़े की लगती है। और मैंने बनाया ना पुलाव, तो मेरे फादर इन लॉ ने इतने मज़े से कोई खाया, मुझे था कि वो बोलेंगे हाय चिकन डाल लेती या इस तरह से करके, तो मुझे था उस तरह से कुछ बोलेंगे, लेकिन अल्लाह का शुक्र उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। और फिर यहाँ मैंने चने ऐड कर दिए सफ़ेद, पहले से बॉईल करके मैंने रखे हुए थे, फ्रोज़न थे। फ्रोज़न थे मतलब घर के फ्रीज़ थे, थोड़े दिन पहले मैंने फ्रीज़ किए थे। तो साथ मैंने मुर्ग चने बनाए थे, तो थोड़े से ही बच के मैंने फ्रीज़ कर लिए। और मैंने कहा चलो मैं इसका पुलाव बनाऊँगी, तो ये मैं बना ली इसका पुलाव। तो साथ में मैंने कहा चलो मैं चावल भी इसमें ऐड कर दूँ। 2 कप चावलों के थे क्योंकि हमारे घर बनते ही 2 कप हैं, तो वो दोपहर को होते हैं, रात को वो एक आधी प्लेट बच जाती है जो मैं खा लेती हूँ। वो मेरे घर में अब बच्चे नहीं खाते, बुज़ुर्ग भी नहीं खाते, वो कहते नहीं रोटी होनी चाहिए, रोटी का ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। बात उनकी भी ठीक है, रोटी के वाकई बहुत फ़ायदे हैं। तो यार जिनको आदत लगी हो चावलों की तो फिर बेचारे क्या करें मुझे तो चावलों की बहुत ही कुछ आदत थी शादी से पहले। हमारे घर में तो डेली चावल बनते थे। मेरी मम्मा दोपहर में कोई सालन बनाती थी ना शोरबे वाला, तो रात को तो मस्त चावल बनते थे। अगर दोपहर में कोई ड्राई फॉर्म में मतलब खुश्क सालन बना है, कोई सब्ज़ी खुश्क बनी है, तो उसके साथ मम्मा रात को बिरयानी या पुलाव वगैरह इस तरह से बना लिया करती थी, क्योंकि रात को हमारे घर चावल ही बनते थे। चलिए यहाँ पे चावलों का पानी खुश्क हो गया था, तो फिर मैंने डाल दिया कलर फूड, वो डाला कलर फूड डाल के मैं वेट करती थी पानी थोड़ा सा और ड्राई हो जाए।
تو میں پھر اس کو دم لگاؤں. اور میں جب بچوں کو پتہ لگتا ہے نا کہ آج چاول بنے ہیں، ہائے اللہ وہ اتنا کوئی کڑکڑ لگا چھوڑتے، چاول کیوں بنائے، نہیں بنانے تھے، روٹی بنا لیتے، میں چاول نہیں کھاؤں گا. میرے بیٹے کے ڈائلاگ اگر پیور وائٹ پلین وائٹ ہوتے تو میں نے کھا لینے تھے. اللہ اس کو بھی کوئی اتنی کو زبان لگی ہوئی ہے نا میرے بیٹے کو، وہ کہتا ہے مطلب روٹی ہی ہونی چاہیے اس کو تو پوری اپنے دیال والی جینس ہے کہ مطلب اتنی روٹی کھانی ہے میں نے، دوپہر ہو یا رات ہو یا صبح، پراٹھا بنا دیں، روٹی بنا دیں، چاہے چینی والی بنا دیں، فلانی بنا دیں، ٹمکانی بنا دیں. تو جی اینڈ پہ مجھے ہری مرچ جانا بھول گئی، میں نے تو یار سیپریٹلی رکھ دیتی ہوں، اچھی لگے گی ذرا. تو پھر میں نے ہری مرچ رکھ دی سائڈ پہ، اور اچار کے ساتھ چٹنی کے ساتھ رائتے سب بنا کے کھائیں. میں کہتی ہوں آپ کو چس آ جائے گی، اگر نہ چس آئے تو پیسے واپس. تو یہ چاول بڑے اچھے بنے تھے میرے، کھلے کھلے چاول بنے تھے، بہت مزے کے بنے تھے. میں کہتی ہوں یقین جانے جب میرے سسر 1 سے 2 پلیٹیں کھا لینا تو اٹس مین کہ بہت اچھی چیز بنی ہے، بہت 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 اچھی چیز بنی ہے. تعریف نہیں وہ کرتے لیکن وہ کہہ دیتے ہیں. اور میرے میاں صاحب ہمیشہ کی طرح میری تعریف بہت کرتے ہیں، ماشاء اللہ تم نے بہت اچھا کھانا بنایا، مزہ آ گیا، یہ ہے وہ ہے. تو جی یہاں پہ میرے فون کی جو تھی نا بیٹری وہ ڈیڈ تھی، تو ڈاٹس آن نہیں تھی، فون کی لائٹ آن نہیں تھی. تو میں نے کہا چلو یار میں ایسے ہی کام چلا لیتی ہوں. تو یہاں پہ لیا میں نے پیاز، اور پھر لیا ٹماٹر، اور ساتھ میں لیا لہسن، ثابت ہی میں ڈال رہی ہوں، میں نے کوئی مطلب گرینڈ شینڈ ڈالی کیونکہ اینڈ پہ میں بعد میں گرینڈ کر لوں، کوئی ایشو والی بات نہیں ہے. تو جی میں نے یہاں پہ ڈال 2 کپ پانی کے ڈال کے پھر میں نے اس میں ڈالے تھے سوسز وغیرہ، سوسز کے نہیں اسپائسز وغیرہ، نمک، لال مرچ اور ہلدی وغیرہ ڈال کے میں نے وہ بنانا تھا. جو گھر کی عورتیں ہوتی ہیں جنہوں نے کچن کو دیکھنا ہوتا ہے، یقین جانے ان کو یہی ٹینشن ہوتی ہے آج کیا بنائیں، آج کیا کھائیں، کیا بنائیں. ایسا کچھ بنائیں جو کھایا بھی جائے، بعد میں کوئی تنگی بھی نہ ہو، جلدی ختم ہو جائے، گرمی نہ لگے، کوئی ٹھنڈی چیز ہو. تو مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگتا ہے کہ جو سبزیاں ہوتی ہیں نا وہ آپ کو ٹھنڈک دیتی ہیں، چاہے وہ کریلے کی گوشت کیوں نہ ہو. خیر یہاں پہ میرے پاس مٹن کا ایک پیکٹ پڑا ہوا تھا تو وہ میں نے اس میں ڈالا، اور نمک مرچ ہلدی میں پہلے ڈال چکی ہوئی تھی. اور یہاں بن رہے ہیں کریلے کی گوشت، مجھے بہت پسند ہے، پراٹھے کے ساتھ ہو جائیں، روٹی سے اتار کے اوپر دیسی گھی لگا ہوا ہو، میں کہتی ہوں بہت مزہ آتا ہے کھانے کا. تو یہ میں نے اسی دن لیے تھے، اسی دن میں نے کاٹے، اور 2 سے 3 گھنٹے میں نے ان کو نمک لگا کے رکھ لیا تھا. بعد میں ان کو اچھی طرح سے مل مل کے پانی میں ڈپ کر دیا تاکہ یہ وہ ہو جائیں، تو جو بہت کڑواہٹ رہ بھی گئی وہ ختم ہو جائے. یقین جانے بالکل بھی کڑوے نہیں تھے، بہت مزے کے تھے. تو جی شام ہو چکی ہوئی تھی، شام ہی تھی بلکہ ہو چکی ہوئی کیا بات، شام ہو گئی ہوئی تھی. تو پھر یہاں پہ میں اپنے بچوں کو بنا کے دیے فرائز، اور یہاں میں چیک کر رہی ہوں میٹ پیس کہ گل گیا ہے کہ نہیں. پھر میں نے گوشت نکال کے سائڈ پہ کیا اور مسالہ گرائنڈ کیا، اور ان کو میں نے فرائی ہونے کے لیے رکھ دیا. اور یہاں پہ ساتھ میں نے گوشت کی بھنائی بھی سٹارٹ کر دی. میں کہ یار گوشت کی بھنائی ٹائم کر لی جائے. اور ادھر سے مجھے ایک پیغام آ گیا، میسیج آ گیا، کیا آنٹی ہم 2 دن کام پہ نہیں آئیں گے. آپ یقین جانے جو مجھے مزہ آ رہا تھا نا کھانا پکانے کا، وہ سارا مزہ کا میرا بیڑا غرق ہو گیا. میں کہا یار کیوں بیٹے آپ کیوں نہیں 2 دن کام پہ آؤ گے، وہ ہماری فوتگی ہوگی گاؤں پہ تو ہم نے جانا ہے. تو میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. میں کہا چلیں سچ کہہ رہی ہوں گی، ہو سکتا ہے سچ کہہ رہی ہوں. میں کہ ٹھیک ہے آنٹی آپ جائیں، پھر کیا ہو سکتا ہے. پھر وہ لوگ گاؤں میں چلے گئے. میں نے بچوں کو اسٹرکٹلی بولا کہ گھر گندہ نہیں کرنا، جو کھاؤ پیو گے وہ ڈسٹ بن میں ریپر جائیں گے، اپنے ارد گرد کی جگہوں کو صاف ستھرا رکھنا ہے، گندہ نہیں رکھنا. پانی گرے تو اس کو اسی ٹائم وائپ کر کے صاف کر دینا ہے. بالکل مجھے گھر ایک دم سے نیٹ اینڈ کلین چاہیے، میسی نہیں چاہیے. گندگی مجھے نظر آئی تو 2 دن میں جوتے سے پٹائی کر دوں گی. خیر شرافت میرے بچوں کی، انہوں نے گھر بالکل بھی نہیں گندہ کیا میرے کہنے پہ. اور 2 دن مجھے پتہ میں کیسے گزارے ہیں. اور بس یہاں میں پیاز بھی ایڈ کیا، میں کے ساتھ تھوڑے بہت بھی فرائی ہو جائیں گے. ان کو ساتھ پیاز کو براؤن کرنے کا ان کے ساتھ ایڈ کر دیں، ہلکا سا فرائی کر لیں گے نا تو کریلے کی کرواہٹ ہوگی نا وہ بالکل، جو تھوڑی بہت بھی ہوگی نا وہ بالکل بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ میری نانو ایسے کرتی تھی. تو میں نے جب ان کو دیکھا نا میں نے سوال کیا کہ نانو آپ پیاز ایسے کیوں ڈالا، آپ ہانڈی میں بھی ڈال سکتی تھی. تو کہتی تھی بیٹے اس میں ڈالنے کا مقصد یہ ہے، بیسک پرپز یہ ہے کہ جو کرواہٹ ہوگی نا کریلے کی جو تھوڑی بہت رہ بھی جاتی ہے یا اکثر بننے میں تھوڑا ٹائم کم ہم دیتے ہیں تو اس سے ختم ہو جائے گی. مجھے وہاں سے ریلائز ہو گیا اوہو. اور مجھے تھوڑا ڈاؤٹ تھا کہ میں نے آج لیے ہیں 2 گھنٹے بس نمک لگایا ہے تو بس اتنا کر کے بڑے اچھے میرے کریلے چلے بن گئے. اور بزرگوں کو میں نے یاد کیا، ان کو دعاؤں میں، اور ان کے لیے خوب ڈھیر ساری دعائیں کی. یہاں میں نے اینڈ پہ ہرا دھنیا ہری مرچ ڈال کے اس کو پھر میں نے پتیلی میں رکھا اور بعد میں نے کھایا. آپ لوگوں کو میں بھی لوگ اچھا لگا اور اس کو لائک کرے گا، سبسکرائب کرے گا، بہت سارا پیار دیجیے گا. اللہ حافظ.